मसीह के अजीम जलाली और बाबरकत नाम में आप सबको सलाम। हम खुदावन का शुक्र अदा करते हैं खुदावन के मुकद्दस कलाम के लिए जो हमारे कदमों के लिए चिराग और हमारी राह के लिए रोशनी है। आज हम खुदावन के मुकद्दस कलाम में से देखेंगे कम एंड गो, आओ और जाओ। खुदावन यीशु मसीह गुनहगारों से कहता है आओ और ईमानदारों से कहता है जाओ। खुदावन यीशु मसीह गुनहगारों को पास बुलाता, उनके गुनाहों को अपने लहू से धोता, उन्हें पाक करता, उन्हें साफ करता और फिर उन्हें खिदमत देता, इंजील सुनाने का इख्तियार देता और फिर कहता है कि जाओ। सो आज हम खुदावन के कलाम में से देखेंगे इन सारी बातों को। याद रखिए कि जब तक आप आएंगे नहीं उस वक्त तक आप जाएंगे नहीं। सो जाने के लिए, इंजील सुनाने के लिए, बशारत का काम सर अंजाम देने के लिए ज़रूरी है कि यीशु मसीह के पास आएं और फिर वो आपको भेजे। सो पहले हम देखेंगे आओ। यीशु मसीह ने कहा, ए मेहनत उठाने वालों और बोझ से दबे हुए लोगों, सब मेरे पास आओ, मैं तुम्हें आराम दूंगा। सो हकीकी आराम और हकीकी इत्मीनान, शालोम जो है वो सिर्फ खुदावन यीशु मसीह के पास है। हालेलुया। और जब हम उसके पास आ जाते हैं, हमारे ऊपर जो मर्जी बोझ हो, हम जितने मर्जी बोझ के नीचे हों, क्या भी मेरी और आपकी हालत हो, कैफियत हो, खुदावन यीशु मसीह हमारे बोझों को उठाता, हमारे बोझों को ढलकाता और हमें आज़ाद करता और हमें अपने इत्मीनान और सुकून से भरता है। उसके बाद जो दूसरा लफ्ज है गो, जाओ। रोमियो 10वें बाब की 15वीं आयत में लिखा है, और जब तक वो भेजे ना जाएं मुनादी क्यों करें, जब तक वो भेजे ना जाएं। मत्ती की इंजील 28वें बाब की 19वीं आयत में लिखा है, पस तुम जाकर, लफ्जों पर गौर कीजिए, तुम जाकर सब कौमों को शागिर्द बनाओ। और हमें शागिर्द बनाने के लिए कहा गया है। और फिर मरकस की इंजील 16वें बाब की 15वीं आयत में लिखा है, तुम तमाम दुनिया में जाकर सारी खलक के सामने इंजील की मुनादी करो। सो इन तमाम हवाला जात की रोशनी में हम देख रहे हैं जाने का जिक्र किया गया है। जब हम जाएंगे तो फिर हम जिंदगियों तक पहुंचेंगे और फिर हम उनको खुदा का कलाम सुनाएंगे और वो कलाम पर ईमान लाएंगे, उनकी जिंदगियां बच जाएंगी और वो भी खुदा के घराने में, खुदा के गले में शामिल हो जाएंगे। खुदावंद यीशु मसीह ने क्या किया? खुदावंद यीशु मसीह ने मुझे, आपको, हम सबों को, सारी दुनिया को बचाने के लिए, वो जो आसमानों पर रहने वाला खुदा है, वो मेरे लिए, तेरे लिए इस दुनिया में आया। अगर वो ना आता तो फिर मैं और आप आज कहां होते? सो यीशु मसीह भी इस दुनिया में आया मुझे और आपको बचाने के लिए, इसलिए मुझे और आपको भी जाने की जरूरत है। फिर मत्ती की इंजील 10वें बाब की 5वीं आयत में लिखा है, इन 12 को यीशु ने भेजा और मुख्तलिफ इलाकों में भेजा और यीशु मसीह ने वहां पे उन्हें हदायत भी दी। ये मैं समझता हूं कि ये उन 12 शागिर्दों की ट्रेनिंग थी। यीशु मसीह खुद नहीं जा रहे और खुदावंद यीशु मसीह उनको भेज रहे हैं ताकि वो खुद भी ये बशारत के काम को सर अंजाम दे। जब आप फील्ड में जाते हैं तो फिर आप सीखते हैं। फिर लूका की इंजील 10वें बाब की पहली आयत में लिखा है, इन बातों के बाद खुदावन ने 70 आदमी और मुकर्रर किए, उन्हें दो दो करके अपने आगे भेजा। याद रखिए, खुदावन यीशु मसीह ने सिर्फ 12 शागिर्दों पर, 12 रसूलों पर ही इक्तफा नहीं किया। खुदावन यीशु मसीह ने 12 के अलावा 70 और आदमी चुने, उनको भी भेजा। खुदावन यीशु मसीह ने एक दुआ का कहा कि फसल के मालिक की मिन्नत करो ताकि अपनी फसल काटने के लिए
مزدور بھیجے۔ اور آج بھی میں سمجھتا ہوں کہ انجیل سنانے والے اور سچائی کے ساتھ انجیل سنانے والے اور باقاعدہ تعلیم حاصل کر کے انجیل سنانے والے، سیکھ کے سکھانے والے نہ ہونے کے برابر ہیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ ضرور ہے کہ ہم کلام مقدس کو سیکھیں تاکہ ہم کلام سنانے کے جو گر ہیں، جو طریقہ کار ہے، اس سے بھی آگاہ ہو، واقفیت حاصل کریں۔ اور اگر آپ پاک روح سے معمور ہیں، استاد کا ہونا ضروری ہے، لیکن سب سے بڑھ کے خدا کے پاک روح کا ہونا بھی ضروری ہے، جو ہمیں گائیڈ کرتا ہے، لیڈ کرتا ہے، اور جو ہم میں سے ہو کر کلام کو بیان کرتا ہے۔ پھر مرکز کی انجیل 16ویں باب کی 19ویں آیت میں لکھا ہے، خداوند یسوع مسیح جب آسمان پر چلے گئے تو وہ افسردہ نہیں ہو گئے۔ انہوں نے کہا ہو خداوند تو چلے گئے، اب یہ کام کیسے ہوگا، یہ ہم کیسے کریں گے، وہ ہمارے ساتھ تھا تو ہم کام کرتے تھے۔ لیکن لکھا ہے خداوند کے آسمان پر جانے کے بعد لکھا ہے انہوں نے نکل کر ہر جگہ منادی کی۔ اور پھر خداوند یسوع مسیح نے علاقوں کا ذکر کیا، ٹھیک ہے، یروشلم، یہودیہ، سامریہ اور زمین کی انتہا تک۔ پھر وہ ان سارے علاقوں میں گئے، جا جا کر انہوں نے خدا کے کلام کو سنایا۔ آپ کی بھی ذمہ داری ہے، خدا نے آپ کو بھی بلایا ہے۔ نجات آپ کو اس لیے نہیں دی گئی کہ آپ صرف بیٹھے رہیں، اپنے گھر میں کلام پڑھتے رہیں، اپنے گھر میں دعا کرتے رہیں، اپنے گھر میں روزہ رکھیں۔ نہیں، آپ نے جانا ہے، آپ نے اپنے کمفرٹ زون سے نکلنا ہے، لیکن آپ نے اپنے طاقت کے زون سے باہر نہیں جانا، کیونکہ آپ کی طاقت کا جو زون ہے وہ یسوع مسیح کی حضوری، اس کی پریزنس ہے، ہاللیلویہ۔ اس کے اندر رہتے ہوئے آپ نے ان علاقوں میں جانا، ان شہروں میں جانا، اور جہاں جہاں پر آپ کو موقع ملے۔ پھر لکھا ہے ہمارا 8ویں باب کی 26ویں آیت میں، پھر خداوند کے فرشتے نے فلپس سے کہا کہ اٹھ کر دکن کی طرف اس راہ تک جا جو یروشلم سے غزہ کو جاتی ہے، اور یہ جنگل میں ہے، وہاں پہ حبشی خوجہ جا رہا ہے، ٹھیک ہے، اور حبشی خوجہ کے پاس ایک تنہائی میں ایک شخص جا رہا ہے جنگل میں، پاک روح سے وہاں پہ لے جاتا ہے۔ پاک روح جانتا ہے کہ آپ کو کون سے علاقے میں لے کے جانا ہے، کس شخص کو انجیل کی ضرورت ہے، کس شخص کو نجات کی ضرورت ہے، لیکن اویلیبلٹی جو ہے، دستیاب ہونا، حاضر ہونا، اور یہ کہنا کہ میں حاضر ہوں، مجھے بھیج، یہ بہت ضروری ہے۔ جیسے یسایہ کی کتاب اس کا 6 باب اس کی 4 سے اگر ہم 8ویں آیت پڑھیں تو لکھا ہے 5ویں آیت میں، تب میں بول اٹھا کہ مجھ پر افسوس، میں تو برباد ہوا، کہ میرے ہونٹ ناپاک ہے اور نجس لب لوگوں میں بستا ہوں، کہ میری آنکھوں نے بادشاہ رب الفاظ کو دیکھا۔ اور دیکھیں اب کلام سنانے بھیجے جانے سے پہلے یسایہ نبی جن لوگوں میں رہتا ہے وہاں پر اس کی وہی زبان ہو گئی ہے، وہی وہ گفتگو کرنا شروع ہو گیا ہے۔ اور لکھا ہے 6 آیت میں، لکھو سو سرافی میں سے ایک سلگا ہوا کوئلہ جو اس نے دستے پناہ یعنی چمٹے سے مذبح پر سے اٹھا لیا، اپنے ہاتھ میں لے کر اڑتا ہوا میرے پاس آیا، اور اس سے میرے منہ کو چھوا اور کہا، دیکھ اس نے تیرے لبوں کو چھوا، پس تیری بد کرداری دور ہوئی اور تیرے گناہ کا کفارہ ہو گیا۔ ہاللیلویہ۔ انجیل سنانے کے لیے ہونٹوں کا پاک ہونا بہت ضروری ہے، کیونکہ انہی ہونٹوں سے آپ نے پرستش کرنی ہے، انہی ہونٹوں سے آپ نے شفاعت کرنی ہے، انہی ہونٹوں سے آپ نے دعا کرنی ہے، انہی ہونٹوں سے آپ نے کلام کو سنانا ہے جو پاک کلام ہے۔ اس وقت میں نے خداوند کی آواز سنی جس نے فرمایا، میں کس کو بھیجوں اور ہماری طرف سے کون جائے گا؟ تب میں نے عرض کی، میں حاضر ہوں، مجھے بھیج۔ آپ کو خدا بھیجنا چاہتا ہے ان علاقوں میں، دعا میں ٹھہریں، خدا سے رہنمائی حاصل کریں اور اسے کہیں مجھے پاک کر، مجھے صاف کر۔ آپ انجیل کلام کی منادی اگر چھوڑ چکے ہیں، خدا ان کے پاس آئیے، وہ آپ کو قوت سے بھر دے گا، زور سے بھر دے گا، اور پھر آپ جائیں گے اور اس کے لیے بہت سی روحیں جیتیں گے۔ خداوند آپ کو بہت سی روحیں جیتنے کا بڑا فضل عطا کرے، آمین۔